बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम ए टू ज़ी। मैं हूं आपका मेज़बान सालिक मजीद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे सिंध ब्यूरोक्रेसी में होने वाली करप्शन की शिकायत के हवाले से, और ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट सामने आ चुकी है जिसमें सिंध के हवाले से ख़ास तौर पर कहा गया है कि 135 अरब रुपए की करप्शन की निशानदेही हुई है, और कोई महकमा ऐसा नज़र नहीं आता जिसमें माली बेज़ाब्तगियाँ ना हों, बेकायदगियाँ ना हों, और संगीन किस्म की खिलाफ वर्जियाँ जो हैं वो की गई हैं, उनकी निशानदेही की गई है। यानी हर महकमे की कारकर्दगी पे सवालिया निशानात हैं, और ऐसे महकमे भी शामिल हैं जिनके निगरान वज़ीर जो हैं वो ख़ुद वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह हैं। तो अगर वज़ीर आला सिंध जो करप्शन के ख़िलाफ़ जहाद कर रहे हैं, जो आए इस एजेंडे के तहत है कि यहाँ पे गुड गवर्नेंस देनी है, करप्शन का खात्मा करना है, अगर उनकी नाक के ऐन नीचे जो महकमे हैं उनमें करप्शन हो रही है और उस करप्शन की निशानदेही अपोजिशन नहीं कर रही, कोई उनके सियासी मुखालफिन नहीं कर रहे, बल्कि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान कर रहा है, तो इससे ज़्यादा ऑथेंटिक रिपोर्ट और नहीं हो सकती। इसके बाद हुकूमत सिंध चुप है, हुकूमत सिंध के तर्जमान और हुकूमत सिंध के सारे वज़ीर खामोश हैं। वो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की निशानदेही और जो चोरी पकड़ी गई है मुस्लिम महकमों की, उसके ऊपर बात नहीं कर रहे, और वो सब के सब जो हैं वो लाहौर में जश्न योम तासीस मनाने में मसरूफ़ हैं। ये सवाल उठाया गया है कि सिंध में गुर्बत है, सिंध में करप्शन है, सिंध में मामला जो हैं वो दुरुस्त नहीं है, मामला बिगड़े हुए हैं, तो पीपल्स पार्टी की सारी क़यादत, सूबाई काबीना और ख़ुद वज़ीर आला और सब लोग जो इन्होंने यहाँ पे इंतज़ाम संभालना है, वो लाहौर में क्यों बैठे हुए हैं? उनको सिंध में होना चाहिए, उनको यहाँ के मामलात की निगरानी करनी चाहिए, यहाँ पे जो शिकायत आ रही हैं उसका अदाला करना चाहिए। इस मौजू पे हम आज बात करेंगे, और इसके साथ साथ बताता चलूँ कि जो साने बल्दिया टाउन के हवाले से जो अहम मुलजिम था अब्दुर्रहमान भोला, जिसकी तलाश की जा रही थी, उसे आज थाईलैंड में पकड़ लिया गया है। वो एक होटल में वहाँ पे मौजूद था, और उसको ऐसी हालत में पकड़ा गया जब उसको नाश्ता भी नहीं करने दिया गया, और उसको पकड़कर अब इंटरपोल के हवाले किया जा रहा है, और इंटरपोल से फिर पाकिस्तान के हवाले किया जाएगा। अब्दुर्रहमान भोला के बारे में जो मुलजमान गिरफ्तार हुए थे, उन्होंने बताया था कि भत्ता ना देने पर बल्दिया टाउन फैक्ट्री को आग लगाई गई थी। इंटरप्राइजेस की जो फैक्ट्री थी उससे 20 करोड़ रुपए का भत्ता मांगा गया था। भत्ता ना देने पर हमाद सदीकी के कहने पर आग लगाई गई थी, और अब्दुर्रहमान उर्फ भोला ही वो आदमी था जिसने पूरा केमिकल का ड्रम भरकर वहाँ पे आग लगाई, और जिसमें 250 से ज़ायद लोग ज़िंदा जल गए थे। आज उन सब लोगों की तरफ से ये बातें आ रही हैं कि वो इंसाफ के मुंतज़िर हैं, और जिन लोगों के बच्चे ज़िंदा जल गए थे, जिनके बहन भाई ज़िंदा जल गए थे, वो आज चीख चीख कर कह रहे हैं कि जिन्होंने आग लगाई थी, जिन्होंने हमारे प्यारों को ज़िंदा जलाया था, उन्हें भी उसी तरीके से ज़िंदा जलाया जाए, उन पर भी उसी तरीके से तेल छिड़का जाए, केमिकल छिड़का जाए, और उनको भी उसी तरीके से जला दिया जाए, ताकि वो इंसाफ हो सके। देखते हैं आने वाले दिनों में इस पर क्या सूरत बनती है। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे सीनियर ब्यूरोक्रेट और मुमताज़ तजिया निगार, सरकारी अमूर पर गहरी नज़र रखते हैं, साबिक सेक्रेटरी हैं हुकूमत सिंध के, और वफाक में अहम ओहदों पर काम कर चुके हैं, जनाब आफ्ताब अहमद मेमन साहब। वेलकम टू द शो। बहुत नवाजिश सालिक साहब, बहुत नवाजिश। कैसे हैं आप? माशाल्लाह उम्रा करके आए। जी बिल्कुल, बहुत मुबारक। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने ये खुलासा तो सुन लिया कि क्या सूरत हाल है। एक तरफ ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट आ चुकी है, सिंध में जो है वो ऐसा लगता है कि एक एक महकमा, एक एक अफसर, एक एक वजीर, ऐसा लग रहा है कि हर जगह सिर्फ करप्शन के सिवा कुछ नहीं हो रहा। हर किसी का बाल बाल करप्शन में डूबा हुआ है। कोई महकमा ऐसा नहीं है जिसमें ऑडिटर जनरल ये कहें कि वहाँ पे कोई करप्शन या माली बेज़ाब्तगी और बेकायदगियों की निशानदेही ना हुई हो। वज़ीर आला जिन महकमों के कलमदान अपने पास रखे हुए हैं, जिनमें तवानाई का महकमा है, जिसमें ख़जाना है, महकमा दाखिला है, वहाँ पर भी करप्शन हुई है। महकमा ज़राअत में जो आपका ख़ास शोबा था, एक्सपर्टीज़ था, आप खुद सेक्रेटरी ज़राअत रह चुके हैं यहाँ पे, और काफ़ी अरसा आपने बड़ी वहाँ पे इस्लाहात भी की थी, आप जानते हैं इस महकमे को। वहाँ 35 अरब रुपए की करप्शन की निशानदेही की गई है। इसी तरह महकमा तालीम है, महकमा सेहत है, सर में जो बच्चे बिलक बिलक कर रो रहे हैं, मर रहे हैं, उस हवाले से बहुत सारे एतराज़ात उठाए गए हैं। तो क्या हो रहा है सिंध में, और सिंध की ब्यूरोक्रेसी जिसको हम कहते हैं कि बड़ी काबिल है, बड़ी लायक है, वो क्या कर रही है? क्या वो बिल्कुल बेबस है, या वो करप्शन में सियासतदानों के साथ जो है वो मिली भगत के ज़रिए सिंध का बेड़ा गर्क करने में मसरूफ़ है, या सिंध में सारे ब्यूरोक्रेट नाहल हैं और सारे करप्ट हैं, सारे चोर हैं? तो वज़ीर आला ये कहते हैं कि जी मुझे तो कोई अच्छा अफसर मिल नहीं रहा। ये सारे लोग जो हैं उन पर वदम एतमाद का इज़हार करते हैं। वो कहते हैं मैंने वफाक से एक बार नहीं बार बार कहा है कि मुझे अच्छे अफसर दो, मुझे काबिल अफसर दो, मुझे दयानतदार अफसर दो। वो अफसर मिल नहीं रहे हैं। तो जो सिंध में ब्यूरोक्रेसी बैठी हुई है, जो सिंध के बड़े बड़े ओहदों पे लोग बैठे हुए हैं, ये क्या सारे नहल हैं? इन पे वज़ीर आला एतमाद क्यों नहीं कर रहे? सालिक साहब, अब जो आपने बात की उसके 3 पहलू हो गए। एक तो ये है कि वज़ीर आला ने ब्यूरोक्रेसी पे अदम एतमाद का इज़हार किया,
اور انہوں نے کہا کہ جی یہ کام نہیں کرتے، نکمے ہیں یا جو کچھ بھی آپ ان کے لیے کہہ رہے ہیں۔ اور دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جی وفاق کو ہم نے لکھا ہے اور وفاق ہمیں افسر نہیں دے رہے۔ اب اس میں دو چیزیں ہو گئی نا، کہ ایک تو یہ ہے کہ جی افسر ایسے ہیں، اب افسر ایسے ہیں کہ اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو بھئی ایک نہیں، آپ نے تو پچھلے 5 سال کے اندر یا 6 سال کے اندر آپ نے، بلکہ اس سے زیادہ عرصے کے اندر، پچھلے 8 سال کے اندر آپ نے جو چیف سیکرٹریز لگائے سندھ میں، اس میں سے ایک نہیں 4 جو ہیں وہ مختلف انکوائریز میں نیب کے حوالے ہیں۔ مطلب ابھی جو پچھلے چیف سیکرٹری تھے ہمارے، وہ نیب میں انڈر انکوائری ہونے کے باوجود 1 سال پھر بھی رہ گئے، حکومت سندھ ان کو نکالنے کے لیے انہوں نے کہا یہ جاتا تھا کہ چیف سیکرٹری آن بیل۔ جی لوگ مذاق اڑاتے تھے، جہاں بیٹھتے تھے وہاں مذاق ہوتا تھا، لیکن یہ ہے کہ ارباب اقتدار کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ جی کیا کریں۔ اور اس کو مطلب میں معذرت کے ساتھ، میرا ایک کولیگ ہے، جونیئر کولیگ ہی صحیح، لیکن میرا ایک کولیگ ہے اور میں جانتا ہوں انہیں، تو مطلب آدمی کو اپنی بھی کچھ حیا ہوتی ہے کہ یار آئی ایم انڈر انکوائری۔ وہ جو خواجہ آصف کہتے ہیں، خواجہ آصف سیاستدانوں کے لیے کہتے ہیں کوئی شرم کرو، حیا کرو، تو وہ یہاں پہ سرکاری افسران کے لیے بھی وہ بات صادق آتی ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ بھائی، اگر انکوائری ہے آپ کے خلاف تو آپ کو مطلب اتنا تو خیال ہونا چاہیے، لحاظ ہونا چاہیے، عزت نفس ہونی چاہیے کہ آپ کو اس پوسٹ کو چھوڑ دو، سوری آئی ایم ناٹ ورکنگ۔ ایسے کئی واقعات ہوئے ہوں گے کہ لوگوں نے چارج چھوڑ دی ہوگی کہ جی آپ مجھ پہ یہ الزام لگا رہے ہو یا مجھ پہ یہ الزام لگ رہا ہے، آئی ایم سوری، میں کام نہیں کر رہا، کیونکہ جب تک یہ میں اپنے آپ کو صاف و شفاف اور اپنے آپ کو پاک صاف نہیں ثابت کرتا تب تک میں پوسٹ پہ کام نہیں کروں گا۔ اگر یہ اصول ہے اور یہ پیمانہ ہے تو پیمانہ تھا اچھے زمانوں میں جب اچھے تو افسر ہوا کیس تو وزیر اعظم پہ بھی ہے، انکوائری تو ان کے خلاف بھی ہے، وہ تو بیٹھے ہوئے ہیں وزیر اعظم بن کے، پاناما کا کیس تو چل رہا ہے۔ ہاں، پاناما لیک کا تو کیس چل رہا ہے، وہ کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کبھی شہزادے سے چٹھی آ جاتی ہے، کبھی کہیں سے تو وزیر اعلیٰ سندھ خود کہہ رہے تھے کہ جی صرف کسی کے اوپر الزام لگ جانا جو ہے وہ اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم اس کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیں جب تک کہ اس کے خلاف کوئی چیز ثابت نہ ہو جائے۔ اور اس طرح تو الزامات بہت سارے لوگوں پہ ان کے مخالفین لگاتے رہتے ہیں اور حاسدین بھی ہوتے ہیں، اور لوگ ایسے بھی چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی افسر کی ٹانگ کھینچی جائے۔ ظاہر ہے کہ اگر آپ کسی کا غلط کام روکتے ہیں، کسی کا ناجائز کام روکتے ہیں تو اس کے خلاف الزام لگاتے ہیں۔ ایک چٹھی لکھ کے الزام لگانے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ لیکن سالک صاحب یہ ایک نہیں، مطلب آپ دیکھیں نا پچھلے 8 سال کے اندر 4 چیف سیکرٹری سندھ میں ایسے رہے ہیں جن کے خلاف انکوائریز اور جن کے خلاف اسکینڈلز ہوئے۔ کون سے 4 چیف سیکرٹری کا ذکر آپ کر رہے ہیں؟ یہاں تو بہت سارے چیف سیکرٹری رہے ہیں، ایسے کون سے ہیں جو نیب زدگان ہیں؟ پچھلے 8 سال کے اندر میرے تو کولیگ بھی ہیں، دوست بھی ہے، مطلب کس کا نام ہے، غلام علی پاشا کے خلاف کتنے اسکینڈلز ہوئے، اللہ آپ کا بھلا کرے، سبحان میمن بھی ابھی تک نیب کے انکوائریز میں ہیں، اور اللہ آپ کا بھلا کرے صدیق میمن صاحب تو ابھی ہٹائے گئے ہیں۔ ہاں، ہمارے ایک اور ہمارے کولیگ اور دوست اعجاز چودھری صاحب، یہاں سندھ کے حوالے سے کوئی انکوائری نہیں، لیکن پھر پرانی پیٹرولیم کی انکوائری میں ان کا نام آ گیا تھا، اور وہ ابھی اس میں سے وہ ظاہر ہے کہ ان کا نام تھا تو مقدمے کو انہوں نے فیس کرنا تھا۔ فیڈرل کمیٹی بات کر رہے ہیں جو اپنا پیٹرولیم منسٹری، جی ہاں، اعجاز چودھری صاحب، لیکن سندھ کے حوالے سے لیکن وہ بڑے بھلے مانس انسان ہیں، ان کے لیے تو بڑی اچھی شہرت بتائی جاتی ہے۔ باقی بھی اچھے لوگ ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان سے مطلب کوئی غلطی ہوئی ہے، سیون ہوئی ہے یا دانستن ہوئی ہے۔ سبحان میمن کے بارے میں بھی یہی ہے، سبحان میمن کے بارے میں صرف یہ ہے کہ وہ شاید دباؤ برداشت نہیں کر سکے، بہت ساری چیزوں میں شاید انہوں نے اس لیے کیا، یا انہوں نے جلد بازی کی چیف سیکرٹری کا عہدہ سنبھالنے میں، چارج سنبھالنے میں۔ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے پاس بڑا ٹائم تھا، ان کو انتظار کرنا چاہیے تھا، اس کو چارج نہیں لینا چاہیے۔ اب تو خیر وہ ریٹائر بھی ہونے میں میرا خیال ہے ان کے 1-1.5 سال رہتا ہے یا 2 سال رہتے۔ لیکن صدیق میمن صاحب جب بیل کرانے جا رہے تھے کرپشن کیس میں ہائی کورٹ سے، تو لوگوں نے مخالفت کی تھی کہ آپ بیل مت کرانے جائیں، کیونکہ چیف سیکرٹری اگر بیل کرائے گا تو بڑا غلط امپیکٹ جائے گا، نیچے افسران کیا سوچیں گے کہ اگر چیف سیکرٹری خود بیل پہ ہے تو وہ ہمارا کیا دفاع کرے گا، ہمارا کیا تحفظ کرے گا، کیونکہ جو ہائیسٹ آفیسر ہوتا ہے اسی نے اپنے پورے افسران کی اور اپنے ملازمین کی جو ہے وہ ان کا بچاؤ کرنا ہوتا ہے، ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو اگر چیف سیکرٹری خود بیل پہ چلا گیا، اس کا مطلب ہے کہ ان کو خطرہ تھا کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، حالانکہ ایسے عہدے پر کبھی سٹنگ چیف سیکرٹری کو تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کبھی کسی نے سوچا بھی ہو کہ گرفتار کیا جائے گا۔ نہیں تو میں وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ ان کو خود چھوڑ دینا چاہیے تھا ایسا۔ جب سٹنگ چیف سیکرٹری آپ کے الزامات لگے ہیں، آپ کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے، تو دیکھیں کیا وہ جسے کہتے ہیں نا کہ آپ جی فلانے کو انڈر سسپینشن کر دیا یا OSD بنا دیا، اس کے قانون میں تو یہ صرف یہی لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی کے خلاف کوئی انکوائری ہے تو اس کو آپ انڈر سسپینشن کر دیا۔ انڈر سسپینشن اس لیے کریں تاکہ وہ ریکارڈ میں
کوئی مینیپولیشن نہ کر سکے. جب آپ لوگ سیکٹری تھے, آپ لوگ بڑے بڑے محکمے چلاتے تھے, تو اس زمانے میں کیا ہوتا تھا, کیا دستور تھا, کیا طریقہ کار تھا کہ اگر کسی کے خلاف الزام لگتا ہے, کوئی انکوائری آتی ہے, کرپشن کا کیس بنتا ہے, تو آپ لوگ کیا کرتے تھے, اس کو سسپینڈ کر دیتے تھے؟ سالک صاحب, میں گورنمنٹ آف سندھ میں 2009 تک رہا, لیکن کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ کسی سیکرٹری پہ کے خلاف کیس ہوا. ہاں ایک ہوا ہوگا ایک سیکرٹری صاحب کے لیے, یہ ہے کہ جی وہ کچھ پیسے, لیکن وہ بھی 2009 کے بعد. چلے سیکٹری نہ ہو, لیکن سرکاری پریکٹس کیا ہے, کسی بھی افسر کے خلاف گریڈ کوئی بھی ہو, اس کا گریڈ 16 سے لے کے گریڈ 21 تک اگر کوئی بھی گریڈ کیسا بندہ آ جاتا ہے اسے انڈر سسپینشن رکھتے ہیں, تو انڈر سسپینشن چلا جاتا ہے, انکوائری کمپلیٹ ہوتی ہے, اس کا رزلٹ آتا ہے, اگر وہ اس میں سے کلیئر ہو جاتا ہے. سسپینشن کے لیے بھی یہ ہے کہ ناٹ مور دین 6 months. اچھا, اس دوران انکوائری مکمل کی جاتی ہے, اس دوران انکوائری مکمل ہونی چاہیے, اور اگر نہیں ہوتی تو پھر وہ جو بحال ہو اکثر جاتی نہیں ہوتی ہے, تو پھر مطلب اس کو ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے, لیکن پھر یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایکسٹینشن کے بعد اسے دوبارہ نہیں ایکسٹینڈ کیا جا سکتا, ورنہ اس کے بعد عدالتی دروازہ کھلا ہوتا ہے, وہ عدالت میں جا کے دستک دیتا ہے, پھر اس کو بحالی کا آرڈر مل جاتا ہے. اچھا, دوسرا جو پہلو ہے مراد علی شاہ صاحب کا, جو آپ نے ذکر کیا کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ وفاقی حکومت کو ہم نے لکھا ہے, تو مطلب یہ کیس ایک بنانا ہوا وفاقی حکومت کے خلاف. میں وفاقی حکومت کا دفاع نہیں کر رہا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا, مجھے علم ہے اور یہ میرے خیال میں ایک آدھ دن پہلے اخبار میں بھی آ چکا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں بھی بہت سارے پروموشن جو ہے وہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں. بورڈ نہیں ہو رہا ہے اس لیے کہ سیکریٹریٹ سروسز والوں نے کورٹ سے اسٹے آرڈر لیا ہوا ہے کہ جی پروموشن پالیسی جو ہے مینیپولیٹو ہے, اور پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز جسے کہیں یا ڈی ایم جی والے, انہوں نے اپنی کوٹا بڑھا لیا ہے. اب وہ کہاں تک جائز ہے, ان کے گریوینسز یا نہیں ہے, وہ تو اب سب جوڈیس میٹر ہے, عدالت فیصلہ کرے گی. میٹر ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اب اسٹے جو ہے اگر آپ پرولانگ کرتے ہیں, سال 2 سال اسٹے کرتے ہیں, جس طرح یہ قبضے کے اسٹے پرولانگ ہوتے ہیں, تو نیچے والے افسران اور ملازمین کے ساتھ حق تلفی ہوتی ہے جو انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں. نہیں مطلب پھر انصاف کہاں ہوا, اگر 1 سال اور 2 سال تک جو ہے وہ اسٹے آرڈر چلے تو انصاف کہاں ہوا. یہ تو آپ ہیمپر کر رہے ہیں نارمل پروسیس کو. یہ خیر ایک عدالتی, لیکن یہ جو گلا شکوہ ہے سندھ حکومت کا وفاق سے کہ ہمیں اچھے افسران نہیں دیے جا رہے, یہاں پہ شارٹیج ہے, یہاں سندھ میں کہتے ہیں 40 افسران کم ہیں, شارٹیج ہے, اچھے افسران چاہیے. 40 سے زیادہ افسران پنجاب میں کم ہیں. انہوں نے کچھ افسران کی جو ہے وہ یہاں سے خدمات جو ہے وفاق کے حوالے بھی کی ہیں. مولا اتنے یا تو ان سے تنگ تھے, بیزار تھے, یا ان سے نالاں تھے کسی کاموں پہ, انہوں نے ان کے اعتماد پہ پورے نہیں اترے. پہلے ان کو اچھی پوسٹیں دی ہوئی تھیں, جب انہوں نے حسب توقع محل رزلٹ نہیں دیا تو ان کو اٹھا کے سندھ سے اسلام آباد بھیج دیا, اور یہ کہا گیا کہ وہ شاید اہل نہیں ہے, حالانکہ اس سے پہلے انہی لوگوں نے ان کو اچھے محکموں پہ اچھی پوسٹوں پہ لگایا ہوا تھا. تو جو وفاق کے پاس چلے گئے, تبھی تو یہ معاف کیجیے گا, تبھی تو یہ رپورٹیں آ رہی ہیں کہ جب اس طرح آپ لوگوں کو لگاتے ہیں اور فیورٹزم کرتے ہیں, تو پھر اسی طرح کی رپورٹیں آئیں گی. اچھا, 2 طرح کے افسران ہیں نا. ایک تو وہ افسران ہیں جو مقابلے کا امتحان پاس کر کے آتے ہیں, پورے ملک کی سطح پہ وہ افسران ہوتے ہیں, ان کو وفاق کسی بھی صوبے میں بھیجتا ہے تو ان کا معیار اور ان کا جو کام کا اسٹائل ہے وہ ایک جیسے ہوتا ہے. سندھ میں آ کے وہ افسران کیسے برے ہو جاتے ہیں, باقی جگہوں پہ وہ اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ بھی ایک پہلو ہے نا, دیکھیں اس میں پھر یہ آتا ہے کہ جی پولیٹیکل گورننس کی بات ہو جاتی ہے. نہیں, یہاں کا انوائرمنٹ, ایٹماسفیئر, یہاں کا انوائرمنٹ, اور پھر یہ ہے کہ پھر اس میں پولیٹیشینز کا قصور آپ کہہ لیں, پولیٹیکل انٹرفیرنس زیادہ ہے, یا اس میں کہتے ہیں کہ جس کو کہتے ہیں نا پولیٹیکل گورننس, وہ زیادہ ہے یہاں. اچھا, پولیٹیکل گورننس کیا ہے اور اس میں انٹرفیرنس کیوں ہوتی ہے, اور جو افسر ہیں جو وہاں باقی صوبوں میں دباؤ برداشت نہیں کرتے سیاستدانوں کا, یہاں پہ کیوں برداشت کرتے ہیں, اور یہاں پہ وہ کیوں بے بس ہو جاتے ہیں؟ قانون تو ان کے پاس پورا موقع دیتا ہے ان کو دفاع کرنے کا اپنی پوزیشن کا, اور اگر وہ نہیں کرنا چاہتے کوئی غلط کام تو وہ چھوڑ کے جا سکتے ہیں, انڈر ٹرانسفر ہو سکتے ہیں, انڈر سسپینشن ہو سکتے ہیں, لیکن وہ غلط کام نہ کریں, اپنی گردن میں نہ لیں. اس میں مزید بات کرنا چاہوں گا, لیکن وقت ہو گیا چھوٹی سی بریک کا. ناظرین, آج ہم بات کر رہے ہیں سرکاری بیوروکریسی کے حوالے سے, وہاں پہ کیا کرپشن کی شکایات ہیں. آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے جو رپورٹ دی ہے, بالخصوص سندھ میں بہت بڑے پیمانے پر کرپشن, مالی بے ضابطگیوں, بے قاعدگیوں کی نشاندہی کی گئی ہے. 135 ارب روپے کی کرپشن ہے, مالی بے ضابطگیاں ہیں, اس پہ سندھ حکومت, سندھ سرکار خاموش ہے. اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں آفتاب احمد میمن صاحب, لیکن وقت ہوا چھوٹی سی بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا, حاضر ہوتے ہیں چند لمحات کے بعد. Anjreen Malik. I am Pakistan, News Pakistan TV, and keep on watching News Pakistan TV. मैं इमरान इस्माइल.
मैं हूं पाकिस्तान, न्यूज़ पाकिस्तान जिंदाबाद। जिये सिंध वारा जियन सिंधी टोपी अजरक वारा जियन जिये सिंध वारा जियन सिंधी टोपी अजरक वारा जियन। I am Amir Qureshi. I am Pakistan. Keep watching News Pakistan. अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल कुरैशी। आई एम पाकिस्तान और देखते रहिए न्यूज़ पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम A to Z। मैं हूं आपका मेज़बान सालिक मजीद। आज हम बात कर रहे हैं सिंध ब्यूरोक्रेसी में करप्शन की शिकायत के हवाले से, और जो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने रिपोर्ट दी है और मैसिव करप्शन की निशानदेही की गई है। कोई महकमा ऐसा नहीं है जिसमें गड़बड़ ना हो, जिसमें शिकायत ना हो। वज़ीर आला की नाक के ऐन नीचे जो महकमे हैं उनमें बड़े पैमाने पर करप्शन की शिकायत हैं। कैसे मामला बेहतर होगा? वज़ीर आला शिकायत करते हैं कि अच्छे अफसरान नहीं हैं, वफाक से अच्छे अफसरान मांगे जा रहे हैं। जो अफसरान आते हैं उनसे काम चलाने की कोशिश की जा रही है। जो लोग मौजूद हैं उन पर वज़ीर आला को एतमाद नहीं है। मामला कैसे बेहतर होगा? वो अफसरान जो वफाक में काम करते हैं, दूसरे सूबों में जाते हैं, वहाँ उनकी रिजल्ट, उनकी कारकर्दगी बेहतर है। सिंध में आते हैं तो वो क्यों ख़राब हो जाते हैं? सिंध का माहौल ऐसा क्या है? इस पर बात हो रही है। आफ्ताब अहमद मेहन साहब सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं और कई अहम महकमों पर फ़राइज़ अंजाम दे चुके हैं। रिटायरमेंट के बाद अब हमारे साथ मौजूद हैं और अपना दुखड़ा भी रोएंगे, बताएंगे कि क्या इनके साथ होता रहा है। लेकिन आप पूछेंगे कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, ये क्या है पॉलिटिकल इंटरफेरेंस? जो ब्रेक पे जाने से पहले आप बता रहे थे कि यहाँ पे पॉलिटिकल गवर्नेंस है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है। आप जैसे अफसरान भी हमने देखे हैं और भी अफसरान हैं, तो जो प्रेशर नहीं लेते उनका तो ये पॉलिटिकल गवर्नेंस और पॉलिटिकल इंटरफेरेंस कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो अफसरान दबाव क्यों लेते हैं? सलीक साहब, वही बात होती है ना कि अफसरों की अगर वेस्टेड इंटरेस्ट हो, अपने उनके मफादात हों, जिसको तो वो फिर लेंगे, प्रेशर लेंगे। और अगर उनके अपना कोई ज़ाती मफाद ना हो तो वो किसी को भी जवाब दे सकते हैं। भाई मैं मतलब इस वक्त के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर को, मैं पंजाब में था, मैंने जवाब दिया है टेलीफोन पे क्योंकि सर आई एम सॉरी मैं नहीं कर सकता। फिर मुझे डीएस स्टाफ ने फ़ोन किया जो हमारा बैचमेट था, उसने कहा कि यार की काट दो। मैं क्यों कहते मियाँ साहब नाराज़ हो गए, तो मैं कहा कि यार मैनू काट दो, ठीक है निकाल दे मुझे, वेरी सिंपल। इसी तरह मतलब कई मियाँ साहब भी आपसे नाराज़ हुए एक ज़माने में, आसिफ जरदारी साहब भी आपसे बड़े नाराज़ थे। कहते हैं कि आप कोशिश क्या करते हैं कि उनके सामने ना ही आऊँ, फिर उन्हें पुराने किस्से याद आ जाएंगे। उनके साथ क्या नाराज़गी हो गई थी? वो इसी तरह की बातें होती हैं ना कि जी वो कहते हैं कि जी हमारे अहकामात की तामील होनी चाहिए फ़ौरन। अब भाई अहकामात की तामील तो अगर जायज़ अहकामात है तो तामील क्यों नहीं करते? और ये है कि आप लोग भी तो कहते हैं ज़ाती जागीर बड़ी पेचीदगियाँ पैदा करते हैं उनके जायज़ कामों में भी। आप लोग यहाँ कानून पढ़ाने लग जाते हैं और आप जो है वो डिलेइंग टेक्निक इस्तेमाल करते हैं। अच्छा होता हुआ काम भी नहीं होता, तो उन लोगों ने तो वोट लेने होते हैं, लोगों के सामने जवाबदेह होना होता है। वो कहते हैं ब्यूरोक्रेसी हमें काम ही नहीं करने देती, ब्यूरोक्रेसी हमसे जो है वो काम गलत कराती है, ताख़ीर करती है। हम लोगों के पास क्या जाएँ मुँह लेके कि हमने वोट भी लेना है? वो उसके बाद जाते हैं कहते हैं जो हमारे काम ही नहीं हुए, वोट क्यों दें? देखिए अगर मतलब एक मैं छोटी सी मिसाल दे दूं जिससे आपको बात समझ में आ जाएगी या सामीन को भी समझ में आ जाएगी कि अगर भाई मतलब एक अफसर हूं मैं, वहाँ पे टेंडर होते हैं किसी भी चीज़ के, और जब टेंडर हो चुके हैं, खुल चुके हैं कमेटी के सामने, लोग भी बैठे हुए हैं जिन्होंने टेंडर दिया हुआ है, उसके बाद आप फ़ोन करते हैं कि जी वो अपने फलाने का टेंडर जो है वो उसमें डाल दो। मैं नहीं कर सकता, मुझे हटा दें। ठीक है जी, वेरी सिंपल, मैं नहीं करूँगा। आप साफ कह देंगे कि नो आई एम सॉरी। नो आई एम सॉरी। अच्छा ऐसे भी बाद क्या होगा? ट्रांसफर ऑर्डर आएगा, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तनख्वाह तो मुझे मिलेगी। अच्छा जी आज नहीं मिलेगी ना, 6 महीने के बाद मिल जाएगी। ये वज़ीर आला मुराद अली शाह भी कल कह रहे थे कि भाई फिर क्या करूं, जो अफसर नाअहल हैं उनको मैं सस्पेंड कर दूं तो उनको मैं घर बैठा के तनख्वाह दूं। उससे बेहतर नहीं है कि मैं उनसे फिर कोई ना कोई साइड लाइन पे काम लूं। तनख्वाह तो मैंने देनी है उनको, मराद तो मैंने उनको देनी है, तो वो अफसर घर में बैठ के मराद लेगा, तनख्वाह लेगा। उससे बेहतर है कि उसको कोई ना कोई काम दिया जाए। तो ये है कि उनको फिर इस तरह के महकमा जात तो न देना कम से कम, जो जहाँ इतनी मैसिव करप्शन हो रही है, जहाँ पे मैसिव करप्शन हो रही है। अगर एग्रीकल्चर के हवाले से आपने बात ये की 135 अरब रुपए जो करप्शन की निशानदेही की है ऑडिटर जनरल ने, हालांकि अब तो 1000 अरब तक की बात पहुंची हुई है। इतना बड़ा बजट है सूबे का और वफाक से भी पैसे आते हैं, बाहर के गैर मुल्की बहुत सारे प्रोग्राम हैं उनसे भी पैसे आते हैं, जो फॉरेन फंडेड प्रोग्राम्स हैं, तो पैसे तो बहुत हैं सिंध में खर्च होते हैं। तो ये सारी करप्शन क्या ब्यूरोक्रेट्स कर रहे हैं, ये सरकारी अफसरान और मुलाजमीन खा जाते हैं, या इसका बड़ा हिस्सा कहीं और जाता है? वो तो सालिक साहब हिस्सेदारी के बगैर, अपने पॉलिटिकल मास्टर्स के शेयर के बगैर तो सेक्रेटरी नहीं कर सकता।
सेक्रेटरी या ब्यूरोक्रेसी नहीं कर सकती। किसी भी महकमे का सरबराह किसी या भी उसका महकमे प्रोजेक्ट का डायरेक्टर या उसका प्रोग्राम मैनेजर नहीं कर सकता। हाँ, ये और बात है कि कहीं कहीं पे लोग भी ऐसे होते हैं, हाँ ब्यूरोक्रेट्स भी इस तरह के होते हैं कि जी उनमें वो एक होती है जिसको कहते हैं ना एडवेंचरिज्म एंड लस्ट फॉर मनी एंड लस्ट फॉर पावर, वो करते हैं, सोलो ऑपरेट भी करते हैं। कुछ शरीफ लोग होते हैं, कुछ सियासतदान भी अच्छे होते हैं, ये भी नहीं कि ये सियासतदान सब बुरे हैं, वो उसको मतलब एक तरह से दरगुजर भी कर लेते हैं, बुला भी लिया, उनको समझा भी लिया, फिर भी वो करते हैं, वो फिर शिकायत करते हैं, पता चला कि जी वो कहीं फलाने का सिफारिश किया या कहीं से आया हुआ बैठा हुआ है। तो मिसाल के तौर पे अब कायम अली शाह साहब 8 साल वज़ीर आला रहे सिंध में, उनके दौर में हर करप्शन की स्टोरी आई, हर वजीर के ऊपर, हर महकमे के ऊपर, हर अफसर के ऊपर जो है बड़े बड़े उन्होंने स्कैंडल्स का जिक्र किया, लेकिन खुद कायम अली शाह के ऊपर करप्शन का कोई केस नहीं है। खुद कायम अली शाह के किसी जगह पे दस्तखत नहीं है, कोई नहीं कह सकता कि कायम अली शाह ने जो है करप्शन ली, इतने पैसे मुझसे लिए, ये काम किया, ये मुझे नोटिफिकेशन जारी कर दिया या मुझे हुक्मनामा जारी कर दिया या ठेका दे दिया। वो समझदार आदमी थे, वकील भी थे, बहुत पुराने और बहुत पुराने पार्लियामेंट्रियन रहे हैं। ये तो 70 से लेके वज़ीर आ रहे हैं कायम अली शाह साहब, पता नहीं कितनी वजारतें की हैं और ये तीसरी मरतबा या चौथी मरतबा वज़ीर आला भी बने हैं। तो उनके लिए तो मतलब ये सारे तमाशे उनके सामने हो चुके हैं, तो उन्हें मालूम है कि जी कहीं पे लिखा हुआ जो है वो पकड़ा जाएगा, चाहे फाइल पीछा भी करता है। और मैं अगर उसको फाइल भी जो है ना जब सेक्रेटरी के पास जाएगी तो हमारे ऐसे भी मैं देखे अफसरान देखें जो फौरी तौर पे फोटो स्टेट कराते हैं फाइल की और फाइल लेके घर जाके कहीं छुपा देते हैं। एक साबिक वज़ीर आला लियाकत अली खान जतोई साहब भी हैं, दादू से बड़े वो सरगर्म रहनुमा हैं, वफाकी वज़ीर भी रह चुके हैं। वो कहते हैं कि जी ये उनके हालांकि अपने दौर के बहुत सारे किस्से हैं, वो आप बेहतर बता भी सकते हैं, आपने उनके दौर में सर्व भी किया होगा मुख्तलिफ अहदों पे। वो कहते हैं कि जी वज़ीर आला ज़रूर तब्दील हो गया लेकिन करप्शन जो है वो जारी है। और पहले 1 अरब रुपया बैरून मुल्क भेजा जाता था करप्शन की मद में कमा के बाहर किसी खास सियासी शख्सियत को, अब 5 अरब रुपए भेजे जाते हैं। बिल्कुल बातें करते हैं, मैंने वो स्टेटमेंट पढ़ी है। तो वो तो कहते हैं भाई करप्शन बढ़ गई है, करप्शन कम नहीं हुई है। हाँ ये है कि अगर 40 प्रोजेक्ट चल रहे हैं तो 40 में से कुछ प्रोजेक्ट्स को छोड़ दिया और चंद प्रोजेक्ट्स को टारगेट कर लिए, वहाँ से पैसे निकाल के भेजे जा रहे हैं। तो ये अगर वज़ीर आला ये बातें कर रहा है पुराना, तो इसका मतलब सिस्टम को समझता है। तो इस वक्त सिस्टम क्या है, करप्शन पे बुनियाद पे। लियाकत जतोई तो फेडरल मिनिस्टर भी रहे हैं, लियाकत जतोई साहब एक नहीं एक से ज़ायद मरतबा रहे हैं, शुरा के मेंबर रहे हैं और बहुत बड़े पुराने पार्लियामेंट्रियन और उनके वालिद साहब, उनके भाई भी सेनेटर रहे। तो और लियाकत जतोई साहब पढ़े लिखे आदमी भी हैं, मतलब यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी रहे हैं, सिंध यूनिवर्सिटी में। तो मतलब उनकी एक सोच और उनकी जो ऑब्जर्वेशन है वो बड़ी अच्छी उनकी ऑब्जर्वेशन है। हाँ कुछ ये है कि जी वो चूँकि एक ही इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं मुराद अली शाह साहब और लियाकत जतोई, तो थोड़ी सी शायद थोड़ी सी ये भी होगी, लेकिन उनकी बात बेबुनियाद नहीं होगी लियाकत की। मतलब अगर 5 अरब करप्शन वो कह रहे हैं, 5 अरब अगर बाहर नहीं भेजे जा रहे तो कुछ कम भेजे जा रहे हो, लेकिन भेजे जा रहे होंगे। वो उन्हें मालूम होगा कि कितने हैं, क्योंकि उनके रिसोर्सेज ज़्यादा हैं। नैब को जाना चाहिए लियाकत अली जतोई के पास, उनका बयान कलमबंद करना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि आप ये किस एविडेंस पे कह रहे हैं, कोई आपकी कैलकुलेशन है तो बताएं, नैब को बताएं, नैब का भला करें। नैब ने अभी तक पनामा केस का क्या किया, पनामा स्कैंडल, इसलिए तो सुप्रीम कोर्ट में केस इमरान खान यही कहते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी आज तक कुछ नहीं किया, तो सुप्रीम कोर्ट तो भी हेयरिंग कर रही है फिलहाल, नहीं कह सकते फाइनल हो जाए तो फिर नहीं। अब ज़्यादा फोकस जो है ना वो मार्च के वो सेंसस पे है, मर्दमशुमारी दायरा कि वो भी बड़ा मामला है। लेकिन वो एकदम से इतना बड़ा मामला आज नहीं होनी थी, मर्दमशुमारी 10 साल पहले होनी चाहिए थी या 8 साल पहले होनी चाहिए थी। तो एकदम मतलब वहाँ तो मामले हो रहे हैं, वहाँ तो आर्मी चीफ की रिटायरमेंट का इशू था, उनकी तोसी होगी नहीं होगी, उस पर लोग जो हैं वो एम्पायर की उंगली उठने की इंतजार करते रहे, फिर वो चला आर्मी चीफ तो चले गए। आप कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस की बारी है, अब चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट की और अलविदाई मुलाकातों के बाद 15 के बाद तो दिसंबर को रिटायर हो जाना है, 15 तारीख से उनके अलविदाई शुरू हो जाएंगे, 15 से वैकेशन शुरू हो जाएगी। वो तो सिलसिला और है। सिंध की जो हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पे जो इतनी करप्शन हो रही है, तो वज़ीर आला को ये चीज़ें नज़र नहीं आ रही। लियाकत जो तो ये बयान दे रहे हैं वज़ीर आला की नज़र से नहीं गुजर रहे। अगर आप पढ़ सकते हैं तो वज़ीर आला भी पढ़ सकते हैं, उनके पास तो फ़ौरन सुबह प्रेस क्लिपिंग जाती है, तो वो क्या आंखें बंद करके बैठे हुए हैं करप्शन से? अब ये डिपेंड करता है कि ये उनका इन्फॉर्मेशन का नेटवर्क कितना अच्छा है, क्योंकि अब लियाकत जतोई साहब जब चीफ मिनिस्टर थे तो मैं सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन था। वो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन था, सुबह को 5 बजे उठता था, कोई 50 अखबारें पढ़ता था और रात को भी तमाम टेलीविज़न वगैरह देखते थे। उस ज़माने में इतने नेटवर्क्स नहीं हुआ करते थे और सुनगुन भी रखते थे। सुबह को एक ब्रीफ बना के 3 आदमियों की लियाकत रेगुलरली ब्रीफिंग लेता था, एक IB से ब्रीफिंग लेता था और दूसरा ISI से ब्रीफिंग लेता था, तीसरा या MI से, तीसरा सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन से। सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन फिर तीसरे नंबर पे आता था क्योंकि वफाकी अदारों वालों को
پہلے فارغ کرتا تھا. تو یہ صبح 9 سوا 9 بجے سے یہ بریفنگ شروع ہوتی تھی, 1 to 1 ایکسکلوسیو, اور کوئی نہیں ہوتا تھا. تو ایک دن کیا ہوا کہ جی بریفنگ دے کے ہم باہر نکلے, اس کے بعد آرام سے اپنا دفتر کا کام کیا. یہ وہ پتہ چلا کہ جی کوئی 12 ساڑھے 12 بجے وہ ڈی ایس اسٹاف نے فون کیا کہ جی چیف منسٹر صاحب بلا رہے ہیں. میں کہا کہ کیا کس ایجنڈا اینی تھنگ؟ کہتے یار ناراض ہیں بہت سر, ناراض ہیں بہت. میں کہا جی اچھا پتہ نہیں کس لیے ناراض ہیں. تو وہ گیا تو وہاں پہ سی ایم صاحب کے پاس جب گیا تو انہوں نے بلا لیا اندر, ایک دم 1-2 اخباریں نکالی میرے سامنے رکھ دی. کہتے یہ کیا ہے؟ میں کہا جی کیا ہے؟ کہتے یہ میرے خلاف لکھا ہوا ہے. تو میں نے کہا جی کیا ہوا؟ اگر آپ کے خلاف لکھا ہوا ہے تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ لوگوں نے تو پتہ نہیں کس کس پہ کیا الزام لگائے ہیں, لوگوں نے تو جیلیں کاٹی ہیں, لوگوں نے تو میں کہا جی مقدمات کیا کا مسئلہ سامنا کیا ہے کیا اس میں, ہے. مسئلہ کیا ہے؟ نہیں یار دس شوڈ ناٹ ہیپن. میں کہا جی کیوں, وائی شوڈ اٹ ناٹ ہیپن؟ پھر میں نے انہیں کنونس کیا. میں کہا ایک تو یہ کہ ان اخباروں کی اچھا, جو پیپلز پارٹی کے مخالف سیاسی وزراء علیہ گزرے ہیں, زیادہ تر انہوں نے پیپلز پارٹی کو ڈوز دی ہے, تو اس زمانے میں آپ کیا خاصے چہیتے افسر رہے ہیں؟ آپ مطلب ارباب غلام رحیم کے دور میں بھی ایکٹیو رہے, آپ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بھی وہ نظر آتے تھے آپ سے صلاح مشورے کرتے ہوئے, اور آپ کی دین اور مذہب پہ بھی بڑی دوستی رہی اور بڑی باتیں ہوتی تھیں. تو یہ ارباب رحیم نے بھی پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیا, لیاقت جتوئی نے بھی دینے کی کوشش کی, اس سے پہلے جام صادق نے بھی دیا. لیاقت نے کچھ نہیں کیا, جام صاحب نے کیا, جام نے اور انہوں نے کیا, اور ارباب نے بھی میرا خیال ہے نہیں کیا, کیونکہ ارباب کا میرا تو اپنا پرسنل یہ لاڑکانہ ضلع کی تقسیم کر دی, حیدرآباد کی تقسیم کر دی انہوں نے, جو ہے وہ اپنے سر یہ چیزیں تو سب نے کیے نا, یہ چیزیں سب نے کیے نا. اب 1989-90 میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے نواب شاہ کو تقسیم کر دیا, نوشہرہ بنا لیا, نواب شاہ بنا لیا کہ جتوئی سے جان چھوٹ جائے. تو یہ پولیٹیکل فیصلے تھے یا صرف پیپلز پارٹی کی مخالفت میں تھے؟ یہ پولیٹیکل فیصلے ہوں گے. وہاں سے جو لوگ سپورٹ کر رہے تھے غلام رحیم کے, غلام رحیم تو سنگل ووٹ ہے نا, غلام رحیم تو کوئی اس کی پارٹی تو نہیں ہے ایز سچ. ایس ڈی ایف میں ہو گیا, فلانی جگہ پہ ہو گیا. اچھا, ہم موضوع سے دور چلے جائیں گے. سندھ میں بیوروکریسی اور کرپشن کی بات ہو رہی ہے, آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کی بات ہو رہی ہے. یہ بتائیں کہ سچی بات بتائیں کہ سیکٹری لگنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ کوئی بڑے بھاری بریف کیس ان کا انتظام کرنا پڑتا ہے؟ یہ میں نہیں کہہ سکتا, کیونکہ کیا یقین دہانیاں کرانی پڑتی؟ نہیں, میں تو آپ کو عرض کروں کہ میں نے تو کئی دفعہ ہاتھ جوڑے ہوں گے کہ جی میں نہیں جاؤں گا وہاں پہ. مجھے سیکرٹری کمیونیکیشن کے لیے علی محمد خان, سیکرٹری ایریگیشن کے لیے علی محمد خان مہر چیف منسٹر تھے, انہوں نے مجھے کہا, لیکن بعد میں پہلے مجھے متوکل قاضی صاحب مرحوم زندہ نہیں ہے, لیکن میں مطلب انہوں نے کہا مجھے کہ یہ آپ سیکرٹری ایریگیشن جائے. ہمیں رپورٹنگ کرتے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا سندھ گورنمنٹ کا. ہم نے کئی لوگوں سے سنا ہے, کئی افسر خود بتاتے ہیں کہ بھائی سیکٹری کی, منسٹر کی اور نیچے افسروں کی باقاعدہ پرسنٹیج طے ہوتی ہے ٹھیکوں میں, اور جو بھی بجٹ ہوتا ہے اس میں بھی ان کی پرسنٹیج جو ہے وضع ہوتی ہے. سیکٹری کوئی بھی آئے جائے, یہ اس کو ایک پرٹیکولر پرسنٹیج تو اس کے حصے پہ آتی ہے. اب اس کی مرضی ہے کہ وہ اس کو وصول کرے یا اس سے وہ وڈرا ہو جائے. کچھ ایسے بھی افسر ہیں جو کہتے ہیں بھائی اس سے دور رکھو, ہمیں ہاتھ نہیں لگانا, اور کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں نہیں بھائی یہ پرسنٹیج تو کم ہے, اس کو بڑھاؤ, بڑھانے کے طریقے بتاؤ اور چیزیں لے کے آؤ. سر یہ چیزیں ابھی ہوئی ہیں پچھلے 8 سال میں, 6 سال میں, یا زیادہ سے زیادہ 10 سال میں. اس سے پہلے کبھی یہ تصور بھی نہیں تھا کہ سیکرٹری کبھی اس طرح اپنے آپ کو انوالو کرے. اور یہ پرسنٹیجز کا بھی جو ہے پرانے سیکٹریز کے بارے میں یہ تھا کہ جو بڑے کھلاڑی ہوتے ہیں وہ کوئی سال میں ایک آدھ وکٹ گرا لیتے ہیں, کوئی بڑا سا ایک چھکا مار لیتے ہیں, اس کے بعد خاموش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں, اچھے کام کرتے رہتے ہیں, ساری فائلوں کے اچھے آرڈر کرتے ہیں, لیکن کسی ایک آدھ فائل میں بڑے ٹھیکے میں کام دکھا دیتے ہیں. یہ اب کہا نہیں جا سکتا, کیونکہ میں تو دیکھیں 8-10 ڈپارٹمنٹ میں سیکرٹری رہا ہوں. میں تو کسی کو نہیں کہا کسی بھی محکمے کے لیے کہ جی مجھے فلانی جگہ بھیج دو, سوائے جب مجھے مہر صاحب نے بلا کے کہا تھا کہ جی ایریگیشن. سرکاری افسران کی کرپشن کا تعین کیسے کیا جائے؟ ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے طرز زندگی دیکھا جائے, ان کا معیار زندگی دیکھا جائے, ان کے بچے کس طرح کے لائف سٹائل گزار رہے ہیں یہ دیکھا جائے, وہ کتنی شاہانہ زندگی ہے ان کی, کتنے ان کے بنگلے ہیں, کتنی زمینیں ہیں, کتنی جائیدادیں ہیں, کتنے فورن ٹرپس ہیں, یہ دیکھا جائے تو کچھ آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ اس بندے نے بہت کرپشن کی ہوگی. یا یہ دیکھا جائے کہ وہ بڑی سادہ زندگی گزار رہا ہے اور اس نے بڑا میانہ روی کے ساتھ وقت گزارا تھا تو کرپشن میں نہیں تھا. یہ پیمانہ ہے. سلی صاحب دیکھنے سے پتہ چل جاتا ہے. آپ کسی کو بھی ملتے ہیں نا, سیکرٹری یا کسی بھی افسر کو ملتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ جی وہ بندہ کس طرح کا ہے. مطلب یہ چیزیں چھپتی نہیں ہیں, یہ چیزیں چھپتی نہیں. تو یہ نیب کو کیوں نظر نہیں آتی؟ یہ ہماری اینٹی کرپشن کو نظر نہیں آتی؟ نہیں, آپ کی اینٹی کرپشن تو ماشاءاللہ کتنی اینٹی کرپشن ہے وہ تو آپ جانتے ہیں. کیسے کیسے لوگ آپ کے چیئرمین رہے ہیں, عجیب قسم کے لوگ آپ کے چیئرمین رہے ہیں سندھ اینٹی کرپشن کے. اچھا, ایک میمن صاحب تھے کچھ عرصہ پہلے, بڑا پیسہ لے کے وہ ڈیری
प्रोजेक्ट का, हाँ लाइव स्टॉक कनाडा चले हाँ गए, वो लाइव स्टॉक डेयरी 36 या 46 नाम उनका लाइक मेमन था, लाइक कहते हैं उनको लाइक मेमन थे, और उन्होंने अपनी लियाकत का भरपूर मुजाहरा किया और भरपूर पैसा लेके यहाँ से चले गए। हाँ और ऐसे एक लोग अफसर से जिक्र हैं, हुआ, जैसे अभी वो लुंड साहब हैं, वो उन्होंने पैसे पकड़े भी निकलवा गए। लिए। हाँ और बहुत सारे पता नहीं हजारों उन्होंने जो है वो कहते हैं कि लोगों की नौकरियां दी थी, जाली अलॉटमेंट। हाँ वो तो अब 10,000 की बात हो रही है, लेकिन मेरे ख्याल में 10,000 से कम है, ये कोई 7,000 के करीब। तो ऐसे अफसरान कभी गिरफ्त में आएंगे नहीं आएंगे? लुंड साहब अब लुंड साहब आ गए, लाइक चला गया मुल्क छोड़ के, अब वो पाकिस्तान आ भी ये नहीं भोला को सकता। पकड़ लिया गया है, भोला तो आ रहा है इंटरपोल के जरिए, तो ये जितने भोले सिंध गवर्नमेंट में करप्शन करके निकल गए हैं, इनकी बारी कब आएगी? इन्हें दुआ करें आ जाए इनकी बारी। उम्मीद है आपको पकड़े जाएंगे? देखिए अब या वो कहते हैं इतना पैसा कमा लिया है फिर किसी तरीके से दे दिला के फिर बच सारिक साहब गुजारिश है ना कि अभी देखिए, अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी, एक नहीं 4 चीफ सेक्रेटरी सिंध के जो है अंडर इंक्वायरी रहे, कितने सीनियर मेंबर आपके अंडर इंक्वायरी हैं, आज भी हैं, और कुछ पकड़े भी गए, कुछ मुल्क छोड़ के भाग गए। तो ये जो लोग मुल्क नहीं छोड़ है के कि भागे ये हैं, accountable बाहर है। बैठे हुए हैं, उनका क्या स्टेटस है, उनके बारे में हुकूमत सिंध को या सरकारी इदारों को क्या रवैया अख्तियार करना चाहिए, और उनकी मुलाजमतें जो हैं वो बरकरार हैं, वो रुखसत पे हैं, मेडिकल लीव पे हैं, किस तरह लॉन्ग लीव पे हैं, उनकी तनख्वाहें भी जारी हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, इस पर मैं मजीद बात करना चाहूँगा आपसे, और नैब के जो केसेज हैं उस पर भी। लेकिन वक्त हो गया एक छोटी सी ब्रेक का। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, हम बात कर रहे हैं सिंध सरकार में जो करप्शन की रिपोर्टें आई हैं, जिस तरह ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि यहाँ पे 135 अरब रुपए की करप्शन है, और कोई महकमा ऐसा नहीं है जिसमें करप्शन या माली बेज़ाब्तियाँ ना हों। ऐसा लगता है कि सिंध में हर अफसर का या हर महकमे का बाल बाल करप्शन में डूबा हुआ है, और जो इससे बच के रह रहा है वो तो फिर बड़ा ही कोई बली है। इस पर बात करते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा, हाजिर होते हैं चंद लम्हात के बाद। मैं पाकिस्तान मैं हूँ एंजरीन मलिक। आई एम पाकिस्तान, न्यूज़ पाकिस्तान TV and keep on watching News Pakistan TV. मैं हूं इमरान इस्माइल, मैं हूं पाकिस्तान, न्यूज़ पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। जिए सिंधु जिए सिंध वारा जियन, सिंधी टोपी अजरक वारा जियन, जिए सिंधु जिए सिंध वारा जियन, सिंधी टोपी अजरक वारा जियन। I am Amir Qureshi. आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम A to Z। आज हम बात कर रहे हैं सिंध में होने वाली करप्शन की शिकायत के हवाले से, और ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने 135 अरब रुपए की करप्शन और माली बेज़ाब्तियों की जो निशानदेही की अपनी रिपोर्ट में, उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमारे सीनियर तजिया निगाह, ब्यूरोक्रेट और हुकूमत सिंध और वफाक के अहम इदारों में अहम अहदों पर खिदमत और फ़राइज़ अंजाम देने वाले अफ्ताब अहमद मेमन साहब से वो गहरी नज़र रखते हैं सब मामलात पे, और बहुत सारी चीज़ों से वाकफियत भी है उनकी। वो तो खुद इस सिस्टम का हिस्सा रहे हैं, उन्हें सब नशेब व फराज का पता है, कहाँ कहाँ क्या गड़बड़ होती है उन्हें भी पता है, किस तरीके से आप उन चीज़ों से बच सकते हैं और किस तरीके से आप डगमगा सकते हैं, फिसल सकते हैं। उन्होंने सब चीज़ें नज़दीक से देखी हुई हैं, इसी पर बात हो रही है। अच्छा आफ्ताब साहब, आपने देखा है कि सिंध गवर्नमेंट में अच्छे अच्छे अफसरान के बारे में कहा जाता है कि जी हमें जो है वो उनकी खिदमत नहीं मिल रही, इसलिए हमें वफाक से मांगना पड़ रहे हैं अफसरान, ये वज़ीर आला बार बार कह रहे हैं। लेकिन यहाँ पे लोगों ने ऑब्जर्व किया, जो अच्छी शोहरत के अफसर आते हैं उनको आप ज़्यादातर बर्दाश्त नहीं कर पाते, उनको साथ गुजारा नहीं होता सिंध गवर्नमेंट का। आपने आसिफ हैदर शाह को कमिश्नर लगाया, शिकायत हो गई, आपने फारिग कर दिया। आपने इकबाल हुसैन दुरानी को सेक्रेटरी लगाया, हायर एजुकेशन का इख्तलाफात हुए, आपने उनकी कुर्बानी दे दी। इस तरह बेशुमार मिसालें हैं। वसीम मैं आपके सामने हूँ, मोहम्मद वसीम हैं जिनको मुख्तलिफ लोगों पे SMBR से हटाया गया, होम सेक्रेटरी के ओहदे से हटाया एंड गया, अ वेरी फाइन ऑफिसर, बहुत अच्छा बेहतरीन अफसर अफसर हैं। तो जो बहुत अच्छा अफसर अफसर है। असर्ट करते हैं, जो गैर कानूनी काम करने से मना करते हैं, आप तो खुद जिंदा मिसाल यहाँ हमारे सामने मौजूद हैं, ऐसे मतलब बेशुमार एक अफसरान मरतबा हैं। नहीं, कोई मैं 12 से 14 दफ़ा OSD बन चुका हूँ गवर्नमेंट अफसर में। तो इसका अकाउंटेबल कौन है? ये जो लोग इनको बर्दाश्त नहीं कर पाते, इनके ट्रांसफर ऑर्डर इनके हाथों में थमा देते हैं और इनको जो है वो सूबा बदल भी करा देते हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी कैसे होगी?
ان کی اکاؤنٹیبلٹی تو یہ ہوگی ان لوگوں سے پوچھا جائے جو اس طرح کے کرتے ہیں. اگر مجھے 14 دفعہ OSD بنایا گیا سندھ گورنمنٹ میں اگر میری 30 سال کی نوکری ہے تو 30 سال میں آدھی نوکری تو میری پنجاب کی اور فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. وہاں ایک دن بھی میں OSD نہیں رہا, ایک دن بھی OSD نہیں رہا. یہاں 15 سال کے اندر میں 14 دفعہ OSD بننا. کسی محکمے میں 10 ڈپارٹمنٹ کا محکمے میں سیکرٹری رہا. صرف انٹرپرینشل کوآرڈینیشن میں 2 سال رہا, اس وجہ سے کہ وہاں کسی کا ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں تھا. باقی بہت سارے محکمہ جات ایسے ہیں جہاں پہ 5 مہینے 4 مہینے 6 مہینے. ہاں سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن میں 2 سال رہا کیونکہ وہاں بھی ویسٹڈ انٹرسٹ بہت کم ہے. وہ چیف سیکرٹری کا اسٹاف آفیسر ہی ایک طرح سے ہوا. لیکن کہیں بھی ایگریکلچر میں, ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میں, لوکل گورنمنٹ میں کسی جگہ بھی میں 6 مہینے سے زیادہ نہیں رہا. اچھا, جو بڑے بڑے افسران بڑے طاقتور اور بڑے رابطوں میں اور کنیکشن میں بتائے جاتے ہیں ان کا تو کوئی بال بیگا نہیں کر سکتا. وہ تو پوسٹنگیں بھی بڑی طاقتور کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ہر طرح کی شہرت بھی رکھتے ہیں, ہر طرح کے ان کے کارنامے بھی لوگوں کو پتہ ہیں, ان کے خلاف کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا. اور جو بیچارے معصوم ہوتے ہیں اور کسی جگہ پہ ذرا سی لغزش ہو گئی ان سے یا کوئی ان سے نادانستہ کوئی غلطی ہو گئی ان کو پکڑ لیا جاتا ہے, سارا ملبہ ان پہ ڈال دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں اقبال حسین بابلانی جو ہیں ان کا ایک کیس ہے, ان کو نیب نے پکڑا ہوا ہے, بند کیا ہوا ہے. ان کی نہ کوئی ضمانت ہو رہی ہے نہ ان کے اوپر کوئی, حالانکہ ان کی شہرت جس سے بھی آپ پوچھیں وہ کہیں گے یار شریف آدمی ہے, پتہ نہیں کس کیس میں اس کو اٹھا لیا گیا. حالانکہ کاغذوں میں کوئی نہ کوئی چیز ایسی ہوگی جس میں نیب نے پکڑا ہے. لیکن ایسے افسران بھی ہیں جو بیچارے رگڑے میں آتے ہیں تو پھر رگڑے ہی چلا جاتا ہے. اب مجھے نہیں معلوم کہ بابلانی کو کس کیس میں پکڑا ہے کیونکہ بابلانی میرے ساتھ کام بھی کر چکا ہے. آپ نے کیسا افسر پایا ان کو؟ مناسب, کوئی میرے خیال میں اتنا اچھے افسروں میں بھی میں اسے نہیں سمجھتا اور برے افسروں میں بھی نہیں سمجھتا. لیکن وہ جو چور ڈاکو افسران مشہور ہیں اس لسٹ میں تو نہیں ہے نا؟ نہیں, وہ میں نے نہیں پائی اس میں چیز. تو ایسے بھی لوگ ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں تو ان کا بھی ازالہ ہونا چاہیے, لیکن ازالہ کرے کون؟ اچھا, اب آپ نے جیسے کہا نا جن لوگوں کے کنیکشنز کی بات ہے تو کنیکشنز میں اب 2 طرح کی چیزیں, جیسے اب میرے لیے ابھی آپ نے کہا نا کہ یہ غلام رحیم, اب غلام رحیم کے ساتھ بھی میرا دوستانہ تھا تو لیاقت جتوئی کے ساتھ بھی میرا دوستانہ تھا. کیوں؟ دونوں لیاقت جتوئی صاحب میرے سینئر تھے کیڈٹ کالج پٹاروں میں, غلام رحیم میرا جونیئر تھا کیڈٹ کالج پٹاروں میں. اچھا, اور پھر غلام رحیم کے ساتھ تو ایک اسپیشل تعلق یہ ہے کہ جی ہم ایک ہی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں تو وہ ایک ہوتی ہے. تو سید عبداللہ شاہ, سید مظفر حسین شاہ, سید غوث علی شاہ کے دور میں بھی آپ نے کام, مظفر شاہ کے دور میں نے کام کیا. مظفر شاہ بھی عمر کوٹ سے تعلق رکھتا ہے, میں بھی اسی علاقے سے تعلق رکھتا ہوں, میرپور خاص سے یا تھرپارکر سے تعلق رکھتا ہوں. تو ایک ہی ایریا ہے اور سارے ایک دوسرے کو جانتے ہیں. تو جہاں جانتے ہیں وہاں تو پریشر آتا ہوگا, تو انکار نہیں کر سکتے ہوں گے. نہیں, میں تو کبھی نہیں, مظفر شاہ نے تو خیر کبھی مجھے کام اس طرح کا نہیں کہا. ایک آدھ دفعہ بعد میں کبھی اس طرح کا مزاج بھی نہیں تھا, لیاقت جتوئی مجھ سے سینئر بھی تھے, اسکول میں بھی سینئر تھے اور میرے چیف منسٹر بھی تھے. لیکن لیاقت صاحب میں اتنا تھا کہ جی میں نے جب بھی لیاقت جتوئی کو کہا ہوگا کہ جی نہیں میں نہیں کروں گا یا دس از دا ریزن اور اس طرح نہیں کریں گے اور اس طرح کریں گے, لیاقت نے ہمیشہ. اچھا یہ بتائیں, جو اس طرح کے افسر ہوتے ہیں جنہوں نے ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کرپشن کرنی ہے, پیسہ دے کے آتے ہیں, پوسٹنگ لیتے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے اسے ڈبل ٹرپل کئی گنا زیادہ مال کمانا ہوتا ہے, تو اس کام کے لیے سب سے زیادہ راغب محکمے کون سے ہیں؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں, مطلب بھائی مجھے تو اریگیشن کے لیے چیف منسٹر نے کہا, چیف سیکرٹری نے کہا, میں نے جواب دیا, میں کہا جی میں نہیں جاؤں گا. کیوں؟ میں کہا جی آئی ایم ناٹ اریگیشن انجینئر. اریگیشن میں تو کہتے ہیں کہ بھائی وہاں تو نہ بندوں کے اوپر پتھر ڈالا جاتا ہے نہ مٹی ڈالی جاتی ہے, کاغذوں میں بتا دیا جاتا ہے کہ بند مضبوط کر دیا گیا, آپ آرام سے آپ کے سارا پیسہ جیبوں میں جاتا ہے. آپ آرام سے آپ کی پوچھتے کھائیں. اب 70 سال کی عمر میں بھی مجھے محنت مزدوری کرنی پڑتی ہے کہ جی میرا کوئی ذرا کمفرٹیبل لیونگ. یہی حال ورکس اینڈ سروسز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جس سڑکیں بنانے کے لیے ہوتا ہے, لیکن ورکس اینڈ سروسز میں اگر مجھے بھیجتے تو میں چلا جاتا, کیونکہ میں پرائمرلی انجینئر ہوں ورکس اینڈ سروسز کا. 7 سال میں نے کام کیا تو مجھے سمجھ ہے اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ جی کہاں پہ کرپشن ہو سکتی ہے. اور اگر روڈز کو یا بلڈنگز کو چیک کرنا اور اس کے کوالٹی کو, مٹیریل کو, تو مجھے اس چیز کی سمجھ ہے. تو شاید میں وہاں پہ میں مددگار ثابت ہوتا کرپشن کو روکنے میں. یہ جو سیپرا اور پیپرا اور یہ اس طرح کے جو بنے ہوئے ہیں جو وہ ٹینڈرنگ کے اوپر بہت چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں, پھر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل بھی ان کے اوپر جو ہے وہ ایک چیک اینڈ بیلنس رکھتی ہے, تو یہ جو مختلف محکموں میں کرپشن ہوتی تھی ٹینڈرنگ میں اور وہ سارے اس طرح کے ٹھیکوں میں, اس کے لیے روک تھام کے لیے یہ سارے پروسیجر بنائے گئے تھے, محکمے بنائے گئے تھے, یہ مؤثر نہیں رہے. سر صاحب یہ سارے غلط ہوئے. میں جب یہ پیپرا بنا رہا تھا تو اس وقت میں نے اس کی بہت مخالفت کی تھی. میں کہتا یہ آپ اس کو یہ جو پیپرا کے رولز بنا کے آپ تمام باقی چیزیں جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں. یعنی آپ نے بہت ساری چیزیں اس میں جو ہے ہمارا پرچیز مینیول تھا جو گورنمنٹ آف سندھ کا, وہ اس سے زیادہ ایگزاسٹو تھا. لیکن یہ ہے کہ وہ
مطلب جن کے ویسٹرن انٹرسٹ تھے ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا، تو انہوں نے وہ پیپرا بنا دیا. اچھا پیپرا بنا دیا اور پیپرا کے رولز بنا لیے. اچھا اب وہ ہم کہتے تھے کہ جی PWD کوڈ اور بامبے مینیول اور B&R کوڈ، اب ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں، فائنینشیل رولز ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں. جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو پیپرا رولز کی بات کرتا ہے. یہ مطلب مشکلات پیدا ہوئی، پیچیدگیاں پیدا ہوئی، یہ پیچیدگیاں زیادہ پیدا ہوئی ہیں. بہتری آنے کی بجائے نقصان ہوا، نقصان زیادہ ہوا ہے کہ جی اب کوئی سندھ گورنمنٹ میں بات کی جاتی ہے اچھے افسر نہیں ہے، تو مجھے یاد آ گیا کہ بہت سارے افسران جو وفاق میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو پہلے سندھ میں کام کر رہے تھے، ان سے آپ نے یہاں سے استفادہ نہیں کیا، یا تو ان کو آپ نہیں وہ آنا بھی نہیں چاہ رہے، ان کو بھیج دیا، وہ آنے بھی نہیں چاہ رہے. اب اس دن بات ہو رہی تھی، میں نے دیکھ رہا تھا بہت سارے لسٹوں میں نام تھے. رضوان احمد صاحب اس وقت چیئرمین TCP لگے ہوئے ہیں، سندھ میں فرائض انجام دیتے رہے، اچھے افسر ہیں، ان کو کنارہ کشی کی ہوئی ہے، وہ چلا نہیں رہے. آپ نے یہاں سے حقان مرتضیٰ کو بھیج دیا، وہ وفاق میں چلے. میں دیکھ رہا ہوں کہ افسران بیٹھے ہوئے ہیں وفاق کے پاس. شعیب میر از اے ویری فائن آفیسر، چیئرمین لگ گئے، لیکن وہ فیڈرل گورنمنٹ میں نوکری کرے گا، گورنمنٹ آفس میں نوکری نہیں کرے گا. تو یہ ترجیح افسران کی پھر کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ حکومت سندھ کا کوئی قبلہ درست نہیں ہے. نہیں انہوں نے تو قانون کے مطابق جاب کرنی ہے نا، تو وہ اسٹیٹ لائف ہو، وہ آج آپ ادھر آ جائیں، پورٹ قاسم ہو، یہاں پہ آ کے اسی طرح کام کریں. نہیں اسے پھر 4 دن کے بعد پھر آپ ان پہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ سندھ کے معاملات بہتر کریں. وہ آپ کو 2 مہینے کے فرزند ہیں، جو سندھ کے بیٹے ہیں بیٹیاں ہیں، وہ اتنے اچھے اچھے عہدوں پہ ہیں، تو وہ سندھ میں آ کے سندھ کی خدمت کریں. خدمت تو کریں، لیکن جب آپ کو کوئی کرنے دے نا 2 مہینے کے بعد آپ پھر کہیں گے کہ جی فلانے صاحب ناراض ہو گئے. اب یہاں پہ تو صاحب اتنے ہیں کہ جی کوئی ٹریکٹر والا بابا ہے تو کوئی بوریوں والا بابا ہے. لوگ تو مطلب یہ جو وزراء وغیرہ یہ بیچارے سارے. مجھے ایک صاحب پیپلز پارٹی کے ایک بہت ہی اہم عہدیدار مجھے ملے، ایک مرتبہ واک کرتے اس وقت تو کوئی بابے نہیں ہے نا، اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پاس اختیارات نہیں ہے کیا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بڑے پاور کے ساتھ آئے ہیں؟ سر یہ وہ سمجھتے ہیں وہ پاورفل ہیں، تو وہ فائنانس کی حد تک پاورفل ہے، جہاں کا بھی وہ قبلہ درست نہیں ہے. باقی کہیں بھی پاورفل نہیں ہے، باقی لمیٹیشنز ہیں، باقی ان کی لمیٹیشنز ہیں. وہ بھی نوکری کر رہے ہیں جیسے باقی لوگ نوکری کر رہے ہیں، جیسے سرکاری افسر اور سیکرٹری. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں ٹریکٹر والے بابا، یہ پہلے بھی تھے، پہلے وزیر اعلیٰ کے دور میں بھی تھے، آج بھی ہیں، اور بوریوں والی سرکار پہلے بھی تھی، آج بھی تھی. اب ان کی ہمت نہیں ہے. تو جو لیاقت جتوئی کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. سر اب یہ تو پیسے تو میں نے گنے نہیں، نہ میں نے دیکھے ہیں، لیکن سرکار میں کرپشن ختم ہوتی نظر نہیں آئی آپ کو. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ تو آ گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ اس میں پرانا دور زیادہ ہو، اس میں مراد علی شاہ کا دور کم ہو. یہ تو صرف 1 سال کی رپورٹ ہے آڈیٹر جنرل کی، 1 سال کی. اور مراد علی شاہ کو تو ابھی 3 مہینے، 14-15 کی. مراد علی شاہ صاحب کو تو ابھی آپ کو کوئی بہتری نظر آ رہی ہے؟ آپ کو امید ہے کہ سندھ میں صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ ابھی اچھے افسران بھی آئے ہیں، جیسے شکیل منگنیجو کو لے کے آئے ہیں، ان کو ہوم سیکرٹری لگایا ہے، توقع کی جا رہی ہے کچھ چیزوں کو بہتر کریں گے. حالانکہ کہا جا رہا تھا وہ تو فائنانس میں یا SRBR میں ایسے افسران آپ لگاتے تو زیادہ رزلٹ آپ کو دیتے، اور اس طرح کے افسران مانگے جا رہے ہیں. تو چیزیں ہو سکتا ہے بہتر ہو جائیں اگر افسران آتے ہیں. سر گزارش یہ ہے نا کہ اگر آدمی ایک سینیورٹی پہ پہنچ کے اس کی اپنی ایک ججمنٹ ہوتی ہے. مجھے کہا مطلب 2 بہت ہی اہم لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ اسٹیل مل میں چیئرمین لگ جائیں، جب میں چیئرمین ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی تھے. مجھے منسٹر نے بھی میرے کہا، مجھے ایک اور بھی ایک پیپلز پارٹی کے ایک بہت ہی اہم عہدیدار انہوں نے مجھے کہا، جو ہمارے بہت پرانے دوست بھی ہیں، کہ یہ وہاں لگ جاؤ، چیئرمین لگ جاؤ. میں کہا یہ مجھے یومیہ 5 لاکھ روپے دیں گے، میں نہیں لگوں گا، 1 دن کے لیے نہیں لگوں گا. ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ جی وہاں پہ کیا مسائل ہیں، اس کی ساکھ اور وہاں کے مسائل. میں کہا جی میں سجاد حسین نہیں بننا چاہتا. سندھ میں چیف سیکرٹری اور یہ جو پرنسپل سیکرٹری ٹو چیف منسٹر اور پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر ہاؤس میں یہ کتنے افیکٹو ہوتے ہیں اور ان کا کتنا روب دبدبا ہوتا ہے؟ سر یہ بھی میلاتی سازشوں کے حصے ہوتے ہیں. تو یہ اپنی مرضی سے یہاں پہ سب کچھ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس پاورز ہوتی ہیں، یا یہ کسی کو خوش کر رہے ہوتے ہیں؟ سر وہ ایسا جس کو کہتے ہیں نا میڈ رش ہوتا ہے، کہ ان کی بھی فکسیشن وہیں چلی جاتی ہے کہ یہ بہتی گنگا ہے. ان کو آپ کیسے ریٹنگ کرتے ہیں؟ رضوان محمد صاحب نئے چیف سیکرٹری آئے ہیں، بڑی توقعات ہیں ان سے. میں نے رضوان کو اچھا افسر دیکھا ہے، لیکن اب وہ پتہ چلے گا کہ بطور چیف سیکرٹری کیسا وہ ورک کر پاتا ہے. اب یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن میں نے اسے اچھا چیف افسر سیکرٹری کو اپنی ٹیم بنانے میں کوئی آزادی، کوئی اختیار ہے؟ نہیں، بالکل نہیں ہے. تو پھر وہ کس چیز کا چیف سیکرٹری ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے نا کہ مراد علی شاہ صاحب کہتے ہیں، لیکن یہ کہ خود ڈیسینٹرلائز کرنے کو پاورز تیار نہیں. نوید کامران بلوچ تو بڑی اچھی شہرت والے افسر ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں سی ہاؤس میں، ان کو بنایا گیا ہے اس وقت جو تو اس وقت تو ٹیم انہوں نے چننی ہے نا پھر وہاں سے. اس وقت جو
प्रिंसिपल सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर हैं, बहुत अच्छा अफसर है। और गवर्नर हाउस में भी प्रिंसिपल सेक्रेटरी आ गए साले फारूकी साहब, उनको फेडरल गवर्नमेंट ने भेजा। अच्छा, साले आ गए, मुझे नहीं मालूम। तो जैसे नए गवर्नर आए तो उनको यहाँ पे पोस्ट किया गया। वो EOBI छोड़ के आए हैं और सिंध में चीज़ें बेहतर करने के लिए आए हैं। तो एक तवक्को है कि CM हाउस बेहतर होगा, गवर्नर हाउस बेहतर होगा, ओवरऑल जो है चीफ सेक्रेटरी नए आए हैं, चीज़ें बेहतर होंगी और वज़ीर आला हैं। लेकिन आप तो कह रहे हैं कि उनके इख्तियारात बड़े लिमिटेड हैं, ये इनके पास ज़्यादा हरकत करने के लिए जो है वो ग्राउंड नहीं है, लिमिटेशंस हैं। तो फिर तो चीज़ें बेहतर होती नजर। सर साहब देखें, बहुत सारे महकमा जात जो है ना, अभी भी लोग कहते हैं कि जी एक साबिक वजीर थे, वो वहाँ से चला रहे हैं, बाहर से चला रहे हैं। कौन साहब है? वो हमारे इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर थे या वर्क्स एंड सर्विसेज के मिनिस्टर थे, अभी भी वही महकमा जात। वो कैसे चला सकते हैं यहाँ से बाहर बैठ के? मतलब यहाँ पे तो सारी चीज़ें बदल चुकी हैं, यहाँ पे तो ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ पे तो जो है वो हर अफसर जो है और सहूलत का उठाए जा रहे हैं। ऑपरेशन में भी एक वो पहलू है ना कि जी लोग तो बड़े खुश हुए कि जी राहिल शरीफ साहब चले गए, तो ये अब ऑपरेशन ख़त्म हो गया। वो तो सोशल मीडिया पे चल रहा है कि एक साबिक सदर जो है वो दरवाज़ा खोल के झांक रहे हैं और वो कह रहे हैं राहिल शरीफ चला गया, मैं आ जाऊँ। तो वो इस तरह के मजाक, हाँ, मतलब इस तरह नहीं, मजाक नहीं है, इसके पीछे एक हकीकत भी है कि जी लोगों भी कह रहा है कि बहुत सारे सरकारी अफसरान जो हैं जो बाहर भागे हुए हैं, हाँ, वो इंतजार कर रहे हैं, वो भी आना चाह रहे हैं। DG रेंजर कब जा रहा है, DG नैब कब जा रहा है, हम कब आए। तो इस तरह की बातें हो रही हैं, इस तरह की बातें हो रही हैं, तो डर और खौफ जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। नहीं तो आप समझ रहे हैं कि अभी भी बाहर से बैठ के मामला चला रहे हैं। तो यहाँ जो ये कैबिनेट आई है, इतने बड़े वजीर लेके आए हैं ये वज़ीर आला साहब, और इन्होंने मशावरत की दुबई में जाके और आके कैबिनेट बनाई है, उसमें रिशफलिंग भी कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें। ये वजीर सारे डमी हैं? नहीं, सारे तो डमी नहीं हैं, लेकिन इनके इख्तियारात जो हैं लिमिटेड हैं, और बहुत सारे जो कुछ ऐसे डमी होंगे यकीन। ये क्या पुतली तमाशा चल रहा है इनको? मतलब इनकी डोरियाँ कहीं और से हिलती हैं? देखिए, अब कैबिनेट मिनिस्टर्स के अगर नाम आपके सामने हो और अगर ये शाइस्तगी की हुदूद में हो, तो मैं एक एक के नाम पे आपको बता सकता हूँ कि ये कितना इंडिपेंडेंट है। कैबिनेट के ऊपर पूरा एक प्रोग्राम कर लेंगे किसी दिन आपके साथ, एक एक वजीर की तस्वीर और एक एक वजीर का जो पूरा उनका परफॉर्म है वो आपके सामने डिस्कस कर लेंगे कि ये उनका बायोडेटा है, ये उनका एक्सपीरियंस है, ये उनका बायोडेटा, उनका जो बैकग्राउंड बायोडेटा तो मैं जानता हूँ, परफॉर्मेंस भी उनके सामने है। हाँ, कि जी वो कितने एक मतलब लायक अहल हैं वजीर होने के या नहीं। लेकिन ये देखें ना, फिर लोग कहेंगे कि जी ब्यूरोक्रेट है तो वो सियासतदानों के ऊपर सारी बात करना चाहता है। भाई आप अपने ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर ही रहे ना, आप अपने ब्यूरोक्रेट्स की बात करें। जब कोई सियासतदान आएगा हम पूछ लेंगे। आपने लाइक मेमन की बात की, तो लाइक मेमन नैब में गए हैं, मैं खुद कहता हूँ कि जी वो पैसे लेके भाग गया। अब महकमा इत्तलात में आपके सेक्रेटरी थे, वो आपने मिनिस्टर की तो बात कर दी, डॉक्टर शालवानी हैं, वो जाके जमानत करा के आए थे, वो भी कहते हैं कि भाई मेरे ऊपर भी केस कर दिया हुआ है। इसी तरह बहुत सारे अफसरान वहाँ पे करवा के आए हैं। आपके सेक्रेटरी फाइनेंस जो आजकल ट्रेनिंग पे गए हुए हैं, सुहेल राजपूत साहब, उनको नैब ने बुलाया और कहते हैं सारा दिन बिठा के रखा। तो सिटिंग सेक्रेटरी फाइनेंस को सारा दिन बिठा के रखते हैं और शाम को कहते हैं कि सॉरी सर, वो तो हमें ये तो नहीं कहा गया था कि आपको बिठाना है। तो अब ये देख लें ना, मुराद अली शाह साहब ने इतना अरसा इसको शरीफ आदमी को सेक्रेटरी फाइनेंस क्यों रखा जब वो मिनिस्टर थे, अब भी फाइनेंस के वजीर हैं। अब तो ये तो हुआ कि जी वो खुद ही उन्होंने कहा कि जी चलें जाके मैं स्टाफ कॉलेज कर लेता हूँ, ये जान छूट जाए। हाँ, लेकिन इल्ज़ाम है, इल्ज़ाम पहले जिस तरह बात हुई थी कि कोई मटेरियलाइज नहीं हुए, नहीं मटेरियलाइज नहीं हुए, तो अगर मटेरियलाइज नहीं हुए, महीनों तक इल्ज़ाम चलते हैं, तो ये एक तरह का टॉर्चर भी तो बन जाता है ना। मेंटल टॉर्चर आप देते हैं अफसरों को, या अच्छे अफसरों को आप काम नहीं करने देते, तो फिर वो कहते हैं भाई सिंध में दलदल है, इस दलदल में फंसने से बेहतर है वफाक में चले जाओ, कराची में भले बैठो, या फैमिलियाँ यहाँ पे हैं, पोस्टिंग यहीं पे रखो, वफाक का कोई इदारा भले साइड लाइन का मिल जाए, वहाँ चले जाओ। सर साहब गुजारिश मुख्तसरन ये है ना कि आप अगर सरकारी मुलाजिम हैं और अफसर हैं, और अगर आप समझते हैं कि जी मैंने एक मरतबा कहा था किसी को, मैं कहा कि जी आप फ़लाँ जगह किसी को भेजना चाह रहे हैं, मैं कहा जी आप देखें कौन आदमी है जिसको लालच और तमन्ना हो, और दूसरा उसे खौफ खुदा हो कि मर के अल्लाह को जवाब देना है, और वो ये ना सोचे कि जी मेरे 10 पुश्त तूने खाना है, उसने सोचा कि जी मेरा जो रिस्क है वो मेरे अल्लाह ने लिखा है और मुझे हक हलाल से कमाना है। ये अल्लाह तो अक्ल होना चाहिए। अब ये अगर अफसर ये उसमें पड़ जाएंगे कि ये हमें इस कुर्सी से चमट के रहना है, उन्हें तो मतलब समझ ही नहीं है कि बेहतर नहीं होंगे। नाम आपने लिए थे बहुत सारे वफाक के, मैं भी ले रहा था, उसमें आगा जान अख्तर चले गए, आपके पोर्ट कासिम में बैठे हुए हैं, वो रिटायर हो गए, उनके बाद वहाँ पे उन्होंने सीधा कर दिया मामला, यहाँ पे आपने उनसे इस्तेफादा नहीं किया। उनकी अहलिया ज्वेरी राबिया, वेरी फाइन ऑफिसर, वो टीडैप में चीजें बेहतर कर रही हैं, आपने उनसे फायदा नहीं उठाया, आप बर्दाश्त नहीं कर सकते ना ऐसे लोगों को यहाँ से रवाना कर दिया। आप देखें आगा को और रबिया को आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं कि आपकी गैर कानूनी बात मानने को बिल्कुल इनकारी होंगे कि जी आप हमें OSD बना लो, आप हमें सस्पेंड कर दो, आप हमें सुबह बदर कर दो। बस टाइम आज के प्रोग्राम का ख़त्म हो गया। एंड में मैं आपसे चाहूँगा कि वन लाइनर में बताएं किस तरीके से सिंध की करप्शन और सिंध के जो मामला हैं इनको बेहतर किया जा सकता है।
بات تو ہوگی کہ اگر باٹم لائن یہ ہے کہ جی انٹرفیرنس پولیٹیکل ختم ہو جائے اور افسر جو ہے اچھے لگائیں اور میرٹ پہ لگایا جائے، میرٹ پہ لگایا جائے، اور ان کا فیصلہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو کرنے دیا جائے. ہاں، اور وزیر اعلیٰ کا بھی فیصلہ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو. ایک جس طرح ہوتا ہے کہ جی اگر آپ کے پاس یو ہیو اے گڈ چیف سیکرٹری، یو ہیو اے گڈ پرنسپل سیکرٹری ٹو دا چیف منسٹر، تو آپ کی ایک کاؤنسل سی بن جاتی ہے، ٹیم بن جاتی ہے انفارمل سی. آپ آپس میں مشورہ کریں، ایسے نہ ہو کہ جی مثال مولا بخش چانڈیو کوئی سیکرٹری لے آئے. مولا بخش کا کیا واسطہ یار، وہ اپنا پولیٹیکل میٹرز دیکھیں، وہ اپنا پولیٹیکل اور میٹرز انتظامی معاملات دیکھیں، اور جو ورکنگ ہے وہ سیکرٹری کو کرنے دیں. ہاں. ٹھیک ہے، اس میں موضوع پہ بہت بات ہو سکتی ہے. انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں موقع ملا تو مزید بات کریں گے. کئی افسران ہیں اور کئی واقعات ہیں اور کئی محکمے ہیں جن کے اوپر بڑی سیر حاصل گفتگو ہونی چاہیے. آپ نے خود کہا کہ پوری کابینہ کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے، ضرور کریں گے انشاءاللہ موقع ملا تو. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ناظرین، آج آپ نے دیکھا پروگرام A to Z میں ہم نے بات کی آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ، جس میں سندھ میں ہونے والی 135 ارب روپے کی کرپشن کی نشاندہی کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی گئیں. مختلف محکموں کے حوالے سے ذکر تھا کہ وہاں پہ کتنی کرپشن ہوئی ہے. خود وزیر اعلیٰ کے نگرانی میں جو محکمے چل رہے ہیں وہاں پہ کرپشن کا ذکر ہے. تو کیسے یہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اور اس کی جڑ کیا ہے، اس کے مسائل جو ہیں وہ کیسے جو ہیں وہ ختم کیے جائیں. تو آفتاب احمد میمن صاحب جو سینئر بیوروکریٹ ہیں اور سارے معاملات پہ گہری نظر رکھتے ہیں، انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد آج پروگرام میں ظاہر ہے کھل کے گفتگو کی ہے. اور وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی میرٹ اپنانا پڑے گا، وزیر اعلیٰ کو اختیارات دینے پڑیں گے اور چیزیں جو ہیں اس میں پولیٹیکل انٹرفیرنس کم کریں گے تو چیزیں بہتر ہونا شروع ہوں گی. وفاق کے افسران بھی یہاں پہ آ کے اچھا کام کرنا چاہیں گے اور سندھ والے بھی اچھا رزلٹ دے سکتے ہیں. لیکن پہلی چیز ہے میرٹ، دوسری چیز ہے اختیار، تیسری چیز ہے کہ فیصلے جو ہیں وہ کرنے دیے جائیں اور باہر سے انٹرفیرنس نہ ہو، پولیٹیکل انٹرفیرنس کو کم کیا جائے. آئندہ پروگراموں میں پھر انشاءاللہ اس موضوعات پہ بات کریں گے. آئندہ پروگرام تک اپنے میزبان سالک مجید کو پروگرام A to Z کی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم جی، میں ہوں فیصل قریشی، آئی ایم پاکستان، اور دیکھتے رہیے نیوز پاکستان. میں پاکستان، میرا دل پاکستان. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز پاکستان. دیکھتے رہیے نیوز پاکستان. میں ہوں اینجلین ملک. آئی ایم پاکستان، نیوز پاکستان TV, and keep on watching News Pakistan TV.